السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيها الناس، إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة. شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام ولياليه أفضل الليالي وساعاته أفضل الساعات وهو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله أنفاسكم فيه تسبيح ونومكم فيه عبادة وعملكم فيه مقبول ودعاؤكم فيه مستجاب فاسألوا الله بالنيات صادقة وقلوب طاهرة أن يوفقكم لصيامه وتلاوة كتابه فإن الشقي من حرم غفران الله في هذا الشهر العظيم واذكروا بجوئكم وعطشكم فيه جوء يوم القيامة وعطشا. الحمد لله وله المنة کہ خداوند تبارک و تعالی نے ہمیں اپنی زندگیوں میں ایک دفعہ پھر ماہ مبارک رمضان کے استقبال کی توفیق عنایت فرمائی ہے، اور رحمتوں کا مہینہ، مغفرتوں کا مہینہ عطا فرمایا ہے، اور ہمیں اس کے لیے آمادہ ہونے اور آمادہ رہنے کے لیے حکم دیا ہے. یہ جملات جو میں نے آپ کی خدمت میں بعنوان سرنامہ سخن قرار دیے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس معروف خطبے کے جملے ہیں جو معروف ہے خطبہ شعبانیہ کے عنوان سے. یہ خطبہ حضرت نے اپنی حیات مبارکہ میں ماہ مبارک رمضان سے پہلے ماہ شعبان میں ایک روز جمعہ، بلکہ بعض روایات میں ہیں کہ ماہ شعبان کا آخری جمعہ لوگوں کے سامنے خطاب فرمایا، کہ اس نے اتفاق سے آج ہمیں بھی توفیق نصیب ہوئی ہے کہ اس خطبے کو ہم ماہ شعبان کے آخری روز جمعہ اور اسے بعنوان استقبال ماہ مبارک رمضان پڑھنے و سننے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. یہ روایت حضرت امام رضا علیہ السلام نے نقل فرمائی ہے. کتاب ہے مرحوم شیخ صدوق کی کتاب ہے، عیون و اخبار رضا علیہ السلام. امام رضا علیہ السلام سے مروی بہت ہی اہم روایات، اہمیت والی روایات. ویسے تو امام علیہ السلام سے فراوان روایات منقول ہیں. مرحوم شیخ صدوق رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کتاب تالیف کی ہے، عیون و اخبار رضا علیہ السلام. حرج نہیں میں چند جملے مؤلف اور کتاب اور اس مناسبت سے بھی عرض کر دوں، تاکہ یہ نعمتیں جو آج ہمارے پاس ہیں اندازہ ہو جائے ہمیں کہ کس طرح سے
اور کس اہتمام کے ساتھ یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ہم تک پہنچتی ہیں، اور یہ خزانے علمی اہل بیت علیہ السلام کے علوم کس طرح فقہا اور علماء کی زحمتوں سے، کوششوں سے ہم تک پہنچے ہیں۔ صاحب ابن عباد، معروف ادیب و شاعر، اور ایک سیاسی اپنی زمانے کی حکومت کے وزیر، دانا انسان، معروف ہے صاحب ابن عباد، تاریخی اہم شخصیت ہیں، شیخ صدوق کے زمانے کے معاصر لوگوں میں سے ہیں۔ غیبت کبریٰ کے آغاز میں، غیبت کبریٰ کا جب آغاز ہوا انہی ابتدائی ایام میں، شیخ صدوق رحمۃ اللہ علیہ گزرے ہیں، اور انہی کے زمانے میں یہ شخصیت بھی تھے جن کی کتابیں بھی ہیں اور اشعار و کلام بھی ہیں۔ صاحب ابن عباد نے ایک شعر لکھا، قصیدہ، مدح امام رضا علیہ السلام نے۔ یہ قصیدہ انہوں نے جب پیش کیا تو شیخ صدوق رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا کہ انہوں نے، صاحب ابن عباد نے یہ قصیدہ لکھا ہے، انہیں بہت پسند آیا۔ صاحب ابن عباد علمی شخصیت تھی، دانشور تھا خود بھی، اور علم دوست و علم پسند انسان۔ اس قصیدے کا ہدیہ، تحفہ، شیخ صدوق رحمۃ اللہ علیہ نے صاحب ابن عباد کو دیا۔ دوسرے لفظوں میں، ایک ادیب یا شاعر یا ایک دانشور نے امام کی بارگاہ میں ہدیہ یا عقیدت پیش کیا، اور ایک فقیہ نے اس شاعر کو ہدیہ یا عقیدت پیش کیا۔ وہ ہدیہ یا عقیدت یہ کتاب ہے، عیون و اخبار رضا علیہ السلام، دو جلد کی کتاب ہے، یہ اس کی پہلی جلد ہے۔ اس کی کتاب کے پہلی جلد کے 700 صفحات کی پہلی جلد ہے، اور تقریباً 800 صفحات کی دوسری جلد ہے۔ اتنی ضخیم کتاب، قطور کتاب، جس میں فقط امام رضا علیہ السلام سے منقول روایات شیخ صدوق نے اکٹھی کی، اور اتنی عظیم کتاب لکھ کر صاحب ابن عباد کو ہدیے کے طور پر دی۔ فقی کا ہدیہ ایک شاعر یا ایک دانشور کو، جنہوں نے بارگاہ امامت میں یہ کلام پیش کیا تھا۔ بہت ہی پربرکت کتاب ہے عیون و اخبار رضا علیہ السلام، متنوع اخبار و روایات اس کے اندر ہیں۔ اخبار عربی اصطلاح کے مطابق روایات کو کہتے ہیں، حدیث، خبر اور روایت ایک ہی معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اردو میں خبر نیوز پیپر کو کہتے ہیں، یا نیوز کو کہتے ہیں۔ اصطلاح میں، علمی اصطلاح میں، اخبار روایت کو کہتے ہیں۔ لہذا اس میں عیون و اخبار رضا، یعنی وہ